ولي يا كريم يا رب ذو الجلال يا آگ سے بجھے گی کیا ہوا ہے میرا یہ ہماری بیوی کو نہیں چھوڑے گا نہیں چھوڑے گا راجو نظر نہیں آتی یا تو اندھی ہو گئی ہے رات کالی سے ڈری ہوں رنج بن کے لے لو اس سے تمہارا دل ٹھیک ہو جائے گا بھی ہے سنگ بھی ہے کرتے ہیں یہ سوال مائے نی مائے دیکھ تو کیا ہوا ہے میرا حال مائے نی مائے دیکھ تو ویرو کا پتہ بتا دے ورنہ دنیاوں کو آگ لگا دو میرو کسی اور کے پاس نہیں جانی چاہیے صحیح آپ کی میرو انصاف ہوگا وہ کل کا چھوکرا تاور کو مارے گا میرا عشق تو ہی